میری نوا سے گریباں لالائے چاک ہوا، نسیم میں صبح چمن کی تلاش میں ہے ابھی. اس شعر سے مراد یہ ہے کہ علامہ اقبال کے سوا اور لوگ اس کام میں شریک نہیں ہوئے کہ لوگوں کو جگائیں، لوگوں کی خودی ڈیولپ کرائیں، لوگوں کا پیشن ڈیولپ کرائیں. نوا سے مراد یہاں پہ شاعری ہے. گریباں لالا، سرخ رنگ کے لالے کے پھول کا گریباں چاک ہوا، پھٹ گیا، نسیم صبح، صبح کی نرم اور لطیف ہوا. اور لفظی معنی اس کے یہ ہیں کہ میرے نغمے سے لالے کے پھول کا گریباں چاک ہوا، یعنی وہ کھل اٹھا. صبح کی نسیم ابھی باغ کی تلاش میں پھر رہی ہے، یعنی اس کا کام شروع ہونے سے پہلے ہی میرے نغمے سے پھول کھل اٹھے.